اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب. صدق الله مولانا العظيم. برادران گرامی قدر، یہ قرآن ہی کی طاقت ہے کہ جس نے آپ کو صبح سے یہاں بٹھا کر کے رکھا ہے. دنیا کی کوئی لالچ، کوئی سیاسی جلسہ، کوئی اور ہنگامہ اتنی طاقت نہیں رکھتا ہے کہ انسانوں کو اس طرح بٹھا سکے. یہ قرآن کا کمال ہے، پڑھنے والوں کا کمال نہیں ہے، یہ قرآن کا کمال ہے. آج کے اس جلسے اور اس پروگرام کو دیکھ کر ایسا لگ رہا ہے جس طرح خزاں کے بعد بہار آ رہی ہو. واللیل اذا عسعس، اس رات کی قسم جو جا رہی ہے. والصبح اذا تنفس، اس صبح کی قسم جو آنکھیں کھول رہی ہے. آنکھیں کھلتی ہوئی صبح نظر آتی ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ سویرا ہو رہا ہے. والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، اس صبح کی قسم، اس چاشت کی قسم جس کی روشنی پھیل جائے. والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الاولى. آپ کو تسلی دی گئی تھی، آپ اس صورت سے اپنے دل کی تسکین کا سامان کر سکتے ہیں. ایک لمبا زمانہ گزرا، حضرت مولانا سید مفتی عبد الرحیم صاحب فرما رہے تھے کہ ہمارا تابناک ماضی رہا. بے شک وہ تابناک تھا اور یقیناً تھا، مگر ہماری آنکھوں نے وہ نہیں دیکھا. ہماری آنکھوں نے وہ جموں کشمیر دیکھا جس میں ہر علاقے کا انسان اپنی زبان کے لہجے میں قرآن پڑھتا تھا، اور وادی کے لوگ ناراض نہ ہوں، ٹنڈل کراس کرتے ہی کپواڑہ تک لگتا تھا کہ آپ شاید کوئی ایسا امام نہ ملے کہ جس کے پیچھے نماز پڑھ کر کچھ دل کو اطمینان ہو کہ ہم نے عربی میں قرآن پڑھا ہے. وہ زمانہ دور نہیں، بہت پڑھے لکھے لوگ میری آنکھوں نے دیکھے اور میرے کانوں نے سنے اس پر بحث کرتے ہوئے کہ یہ بیکار کی مشق ہے، ہر علاقے کا الگ لہجہ ہوتا ہے، اجازت ہونی چاہیے کہ ہر علاقے والا اپنے سٹائل سے قرآن پڑھے، اپنے انداز سے قرآن پڑھے. لیکن وہ ذات ہم سب کا مالک، ہم سب کا مولا، جس نے یہ فرمایا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا ذِكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے قرآن کو نازل کیا، ہم اس کی حفاظت کریں گے، اس کے الفاظ کی بھی حفاظت کریں گے، اس کے معانی کی بھی حفاظت کریں گے. حضرت مفتی صاحب نے فرمایا تھا
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. باطل اس کے آگے سے قیامت تک نہیں آئے گا, ماں مر جائیں گی, وہ بچہ پیدا نہیں ہو سکتا ہے جو یہ چیلنج کرے کہ میں اس قرآن کو بدل دوں گا. بڑے بڑے فرعون آئے, قارون آئے, نمرود آئے, دم خم دکھا کر کے چلے گئے, اور یہ زمانہ تو فرعونوں اور دجالوں کا زمانہ ہے. آج بھی بڑی طاقت کا مظاہرہ کر رہے ہیں مگر کسی مائی کے لال میں یہ ہمت نہیں کہ وہ اٹھے اور وہ کہے کہ میں قرآن کے چیلنج کو قبول کرتا ہوں. قل ان اجتمعت الانس والجن على ان یاتوا بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثلی ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا. اے یتیم مکہ میرے حبیب اعلان کر, انسان تو انسان, جنوں کو بھی بلاؤ جن کو حاجت روا اور مشکل کشا سمجھتے ہیں, ان کو بھی بلاؤ اور سب مل کر کے کوشش کرو اس قرآن کے جیسی کوئی کتاب لاؤ. لا یاتون بمثلی نہیں لا سکتے, قیامت تک کوئی اس چیلنج کو قبول ہی نہیں کر سکتا ہے, کہاں سے لائیں گے. وہ مائیں مر گئی, سوچ ہی نہیں سکتا, اس کا کوئی تصور ہی نہیں کر سکتا. کوئی سامنے سے آئے اور وہ کہے میں قرآن کے معنی کو بدل دوں گا, میں اس دین کو چیلنج کروں گا, نہیں کرے گا, قیامت تک نہیں کر سکتا ہے. وَلَا مِنْ خَلْفِ, کوئی پیچھے سے آئے اور پتہ ہی نہ چلے اور امت کو کسی اور راستے پر ڈال کر چلا جائے اور قرآن کی کوئی اور تفسیر کر کے چلا جائے اور حدیث کی کوئی اور تشریح کر کے چلا جائے. لا تزال طائفة من امتی على الحق, قیامت جب تک نہیں آئے گی تب تک ایک امت کا طبقہ اس حق کے اوپر قائم رہے گا جس پر میں چھوڑ کر جا رہا ہوں. آئیں گے بڑے بڑے دجال پیدا ہوں گے, فرمایا ایک نہیں 30 تو بڑے بڑے دجال آئیں گے جن کا آخر دجال اکبر آئے گا, اور وہ بڑی کوشش کریں گے معنی کو بدلنے کی, الفاظ کو بدلنے کی تو کوئی ہمت نہیں کرے گا, معنی بدلنے کی کوشش کریں گے مگر چلے گا نہیں. فرمایا پھر ایک بندہ خدا کو کھڑا کرے گا اللہ, یجدد لہم دینہم, جو ان کے لیے دین کو تازہ کرے گا اور وہ سنائے گا کہ نہیں وہ جھوٹ کہہ رہا ہے. پھر کیا ہوگا؟ فرمایا ساون کی مینڈکوں کی طرح آئیں گے, ترے ترے کریں گے اور چلے جائیں گے, اور جانے کے بعد لوگ کہیں گے کہاں کوئی معتزلی تھے, کوئی جبری تھے, کوئی قدری تھے. بچے پوچھیں گے کیا بلا تھے, وہ انسان تھے کہ حیوان تھے, بندر تھے کہ کوئی اور بلا تھی. تاریخ ان کو مٹا دے گی. فجعلناہم سلفا, ہم نے ان کو گئے گزرا کر دیا. فجعلناہم احادیث, ہم ان کو کہانیاں بنا دیں گے. پچھلے لوگوں کے لیے کہا تھا, آئندہ کے فرعونوں کے لیے بھی یہی ہے. آج کی یہ محفل اس کا سب سے بہترین ثبوت ہے. یہی وہ وادی میں نے کہا جہاں لوگ بحث کرتے تھے, بڑے پڑھے لکھے لوگ, وہ کہتے تھے یہ زبان ہی ایسی ہے کشمیری, اس کا ایک اپنا سٹائل ہے, ہر علاقے کے اپنے ووکلس کارڈ ہوتے ہیں, اسی طرح وہ الفاظ نکلتے ہیں. کیسے یہ قرآن کو اس طرح پڑھیں گے جس طرح عرب کا آدمی پڑھتا ہے؟ مگر ان کو نہیں معلوم تھا. حبیب کبریا کو کہا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. میرے پیارے اٹھ اور قرآن کو ترتیل سے پڑھ. اس حبیب کبریا میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت تک قرآن کے حافظ بھی پیدا ہوں گے, قاری بھی پیدا ہوں گے, اس کی تفسیر کرنے والے بھی پیدا ہوں گے, اور قیامت کے دن ان سے کہا جائے گا رتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإن منزلك عند آخر آية تقرأها, اس طرح پڑھ ترتیل سے جس طرح یتیم مکہ نے پڑھا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. اور تو دنیا میں جس طرح ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرتا تھا اسی طرح پڑھ میری جنت میں, اور پڑھتا جا اور چڑھتا جا, جہاں تیری آخری آیت ہوگی
فإن منزلك عند آخر آية تقرأها جہاں تیری آخری آیت ہوگی وہی تیرا مقام ہوگا وہی تیرا گھر ہوگا۔ عرش عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے کسی موقع پر فرمایا، اس روایت سے پتا چلتا ہے کہ جنت کی 6666 کے قریب منزلیں ہوں گی، اس لیے کہ آخری آیت تو وہیں پہنچے گی۔ وہ کہہ رہے تھے الگ الگ ووکلس کارڈ ہوتے ہیں، یہاں کے لوگ نہیں پڑھ سکتے ویسا قرآن، اور یقینی طور پر ہم نے وہ دور دیکھا اور ابھی بھی دیکھے جا سکتے ہیں جب کشمیری بولنے والے کشمیری سٹائل میں پڑھتے تھے، دوسری زبانیں بولنے والے دوسرے سٹائل میں پڑھتے تھے، اور اس دور کے پڑھنے کو اگر کوئی عربی آ کر کے سنتا، میں قسم کھا کر کے کہہ سکتا ہوں وہ یقیناً کہتا کہ یہ کوئی ترجمہ کر کے پڑھا جا رہا ہے، یہ وہ قرآن نہیں پڑھا جا رہا ہے جو مکہ اور مدینہ میں اترا تھا، یہ اس کا ترجمہ کیا جا رہا ہے۔ لیکن اللہ کا احسان ہے، دین قیامت تک رہے گا، اللہ انسانوں کو پیدا کرے گا، فرمایا اللہ کھڑا کرے گا، یہ کسی کا کمال نہیں ہے۔ مرد از غیب میں آئے وقار میں کند، وہ انسان نکلیں گے جو دین کو تازہ کریں گے، ہواؤں کے رخ کو پلٹیں گے، سمندر کی طغیانی کو بدلیں گے، طوفانوں کے راستوں کو بدل دیں گے، اور مایوسی کے بادلوں کو چھاٹ دیں گے۔ جو کہتے تھے نہیں یہاں کے لوگ ویسا تھوڑا پڑھ سکتے ہیں، یہی تو قرآن کا سب سے بڑا معجزہ ہے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا گیا، کوئی کہنے لگا آپ اللہ کے حبیب ہیں تو آپ کیوں نہیں حضرت صالح علیہ السلام کے جیسی اونٹنی نکال کر دکھاتے، آپ اگر نبی ہیں آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح ید بیضہ کا معجزہ کیوں نہیں دکھاتے، آپ وہ عصائے موسیٰ کا معجزہ کیوں نہیں دکھاتے۔ اور کسی نے کہا اگر آپ نبی ہیں آپ مکہ کے پہاڑوں کو سونے کا کیوں نہیں بناتے، آپ کا کوئی سونے کا گھر کیوں نہیں ہوتا، اور آپ مکہ کے پہاڑوں کو ہموار کر کے اور یہاں باغ کیوں نہیں لگاتے جس کے بیچ میں آپ کا مکان ہو، اور اگر آپ اللہ کے نبی ہیں تو آپ آسمان پر کیوں نہیں چڑھتے۔ وَلَن نُؤْمِنَ لِرُقِيِّكَ حَتَّى تُنَزِّلَ عَلَيْنَا كِتَابًا نَقْرَؤُهُ، اور اگر آپ آسمان پر چڑھیں گے تب بھی ہم نہیں مانیں گے جب تک کہ آپ ایک کتاب لے کر کے آئیں، اور وہ کتاب ہم بعض نے کہا کہ ایک نئی کتاب ہو، اور اکثر نے کہا کہ نہیں ہم سب کے نام ایک لیٹر ہو، ایک چٹھی ہو اللہ کی طرف سے، تب تک ہم آپ کو نہیں مانیں گے۔ فرمایا اولم یکفیہم انا انزلنا علیک الکتاب، کیا ان کے لیے یہ معجزہ کافی نہیں، ہم نے آپ کو یہ قرآن عطا کیا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام دنیا سے چلے گئے، پورے یہودیوں کو کہو دکھاؤ ذرا عصائے موسیٰ، پوری دنیا عیسائیت کو للکارو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے، آسمانوں پر موجود ہے، تم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ دکھاؤ، کسی مردے کو زندہ کر کے دکھاؤ، مٹی کی چڑی بنا کر اس کو اڑا کر کے دکھاؤ، سناٹا چھا جائے گا، خاموشی تاری ہوگی، سانپ سونگ جائے گا، یہودی چپ، عیسائی خاموش، کوئی جواب نہیں دے سکتا۔ فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، آپ خاتم النبیین ہیں، اب مستقبل قیامت تک آپ ہی کا ہے، آپ کو وہ معجزہ دیا جائے گا جو آپ کی امت کے ہاتھوں میں رہے گا۔ یہودی کے ہاتھ میں موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ نہیں، عیسائی کے ہاتھ میں عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ نہیں، اور کوئی داؤد علیہ السلام کا ماننے والا ہو اس کے ہاتھ میں وہ معجزہ نہیں کہ زبور کو پڑھے تو چڑیاں آ کر کے کھڑی ہو جائیں اور وہ بھی زبور کو پڑھنے لگ جائیں، اور پہاڑوں میں ہلچل مچ جائے اور وہ بھی زبور کو پڑھنے لگ جائیں، وہ نہیں یہ معجزہ پیش کر سکتے۔ کوئی حضرت سلیمان علیہ السلام کا ماننے والا ہو اور اس کو کہیں کہ معجزہ دکھاؤ، ہوا کو مسخر کر دو اور اس کے اوپر جہاز کو اڑا دو، بغیر پائلٹ کے جہاز چلنے لگ جائے اور آپ کے حکم کے اوپر ہوا چلے اور رکے، کوئی دکھا سکتا ہے؟ نہیں دکھا سکتا۔ فرمایا آپ کو وہ معجزہ دیا جا رہا ہے جو آپ کی امت قیامت تک دکھائے گی، اور قیامت معجزہ کس کو کہتے ہیں؟ جس کے آگے لوگ بے بس ہو جائیں، چیلنج جس کا کوئی جواب نہ آئے۔ فرمایا وہ آپ کی امت پیش کرے گی، وہ یہ قرآن ہے۔
अवलम यक्फी है, क्या उनके लिए काफी नहीं, हमने आपको किताब अता फरमाई है, कैसा मौजजा है। अल्लाह अकबर। لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تاتيهم البينه। इंसान गिरता गिरता वहां पहुंच चुका था, अब वो बाज आने वाला नहीं था। حتى تاتيهم البينه, यहां तक कि एक जबरदस्त निशानी ना आ जाए, हजरत मूसा अलैहि सलाम आ जाए, ईसा अलैहि सलाम आ जाए, 124,000 कमोबेश अंबिया आ जाए, मगर इंसानियत बिगड़ती बिगड़ती वहां पहुंच चुकी है। अब कोई इस तक इस कश्ती का खेवनहार नहीं बन सकता है। हत्ता तातियहुम अल-बय्यिना, यहां तक कि उनके पास एक बड़ा सबूत आए। वो क्या सबूत है? रसूलुम मिनल्लाह, एक अजीम शान रसूल आएंगे। वो क्या करेंगे? यतलू सुहुफम मुत्तहरा, वो पाकीजा सहीफों को पढ़ेंगे। फीहा कुतुबुन क़य्यिमा, उन वर्कों के अंदर बड़ी मजबूत किताबें होंगी। ये किताब है, ये किताब नहीं है, ये किताबें हैं। इसकी एक एक सूरत एक किताब है, एक एक रुकू एक किताब है, एक एक आयत एक किताब है। 6,666 किताबों का मजमुआ है। फीहा कुतुबुन क़य्यिमा, जब तक वो न आएंगे तब तक लोग बाज आने वाले नहीं थे। वो किताब लेकर आए और उनका काम क्या हुआ? चार काम। रब्बना वबास फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमता वयुज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। पहला काम तिलावत किताब, दूसरा किताब काम तालीम किताब, तीसरा काम तालीम हिकमत। और जब ये तीन होंगे तो फिर क्या होगा? वयुज़क्कीहिम, फिर इंसानों के अंदर की सफाई होगी। कैसी सफाई हुई? चश्मे फलक क्यामत तक वो मंजर नहीं दिखा सकती, और जमीन ने आज तक न देखा न क्यामत तक शायद देख सकेगी। कैसी मखलूक पैदा की गई? वो अरब के उम्मी, वल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीना रसूलन मिनहुम, वो है तुम्हारा मालिक जिसने अनपढ़ों में रसूल भेजा। अगर वो कैसे पढ़े लिखे हुए खुद न थे जो राह पर और उनके हादी बन गए? क्या नजर थी जिसने मुर्दू को मसीहा कर दिया? कैसा मसीहा? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, दुनिया भर की यूनिवर्सिटी, आप चैलेंज कर दीजिए कोई एक दुनिया की यूनिवर्सिटी ये दावा करे कि मेरे तमाम के तमाम स्टूडेंट कामयाब है और जिसको चाहो उसका इम्तिहान ले लो वो कामयाब है। कोई दुनिया की यूनिवर्सिटी ये चैलेंज नहीं कर सकती है। ये चैलेंज किया मेरे और आपके आका हजरत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और कैसा चैलेंज किया? अल्लाह ने फरमाया मैंने इनका इम्तिहान लिया, मेरे नबी ने इनकी परवरिश की तरबियत की, फिर मैंने इम्तिहान लिया। लाइकल्लज़ीन अम्तहनल्लाहु कुलूबहुम लित्तक्वा लहुम मग़फिरतुन व अज्रुन अज़ीम। ये कौन लोग हैं? हाय हाय, वलाकिन करी अलैकुमुल कुफ्र वल फुसूक वल इस्यान। हाय हाय, हब्बब अलैहिमुल ईमान व ज़य्यनहु फी कुलूबिहिम, उनके दिलों के अंदर ईमान को सजा कर रखा, सजा कर। ये क्या अंदाज है कुरान का? दुकानदार अपने दुकान में कपड़े सजा कर रखता है। और मेरे उस्ताद कहते थे मक्कारी के राजभवन में सब झूठ सजाए बैठे हैं, सजा सजा कर रखते हैं। अल्लाह कहता है इनके दिलों में हमने ईमान को सजा करके रखा है। हाय हाय, और ये किससे तैयार होंगे? फरमाया ये कुरान से तैयार होंगे। पहला काम तिलावत किताब, दूसरा किताब काम तालीम किताब, तीसरा के काम तालीम हिकमत, और चौथा काम इससे खुद ब खुद होगा वो यज़क्कीहिम, इनके दिलों की सफाई हो गई। वो किताब हमारे पास, अल्लाह का कितना बड़ा करम, कितना बड़ा एहसान। अल्लाह अकबर। मैं सिर्फ एक पहलू को ले रहा हूं बस। हाय हाय, आपसे पहले भी किताबें आई, उन किताबों की जुबान ही नहीं रही। आज तौरात की जुबान नहीं, इंजील की जुबान नहीं, जबूर की जुबान मौजूद ही नहीं है। और जिनकी जुबानें मौजूद हैं, आप चैलेंज कीजिए और चिराग रुखा ज़ेबा लेकर के ये तलाश करो पूरी दुनिया में, जिस जबान में किताब नाजिल हुई थी उस जबान के सिवा दूसरी जबान के लोग बताओ
جو اس کتاب کو اس طرح پڑھ سکے نہیں پڑھ سکتے. غیر کشمیری لاکھ کوشش کرے, میں بھی کشمیری بول لیتا ہوں, مجھے ساتھی کہتے ہیں آپ سمجھتے, میں نے کہا 100% سمجھتا ہوں, کہتے بولتے کیوں نہیں, میں نے کہا قرات نہیں آتی اس کی, غلطی ہو جاتی ہے. آپ لاکھ کوشش کریں پنجابی سیکھ لیں, گوجری سیکھ لیں, نہیں بول پائیں گے. ایک سیکنڈ میں ہم پہچانیں گے آپ ہماری زبان بولنے والے نہیں ہیں. ہائے میرے مالک, کیا اس کی شان, کیا کتاب عطا فرمائے اس نے. مکہ میں نازل ہوئی, ٹھیٹ عربی میں نازل ہوئی, عربی کیوں مبین خالص عربی ہے, کوئی اس میں ملاوٹ نہیں ہے. لیکن وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ, آج تک لوگ یہ سمجھتے تھے کلام اونچا کون سا ہوتا ہے, کہا جو سر کے اوپر سے جاتا ہے, جس کا کوئی مطلب ہی نہیں سمجھتا ہے. لوگ کہتے کیا عجیب کلام ہے, کچھ سمجھ میں نہیں آیا. یہ عجیب کلام ہے, یہ بے وقوفانہ کلام نہیں ہے, کچھ سمجھ میں نہیں آیا. اللہ جزائے خیر دے یوسف سلیم چشتی کو, اس نے کہا اقبال کی نظموں میں سب سے زیادہ مشہور ہوئی یہ نظم, کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں, ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں. کہا اس لیے نہیں مشہور ہوئی کہ لوگوں نے اس کا مطلب سمجھا, اس لیے مشہور ہو گئی کہ لوگوں کو پڑھنے میں مزہ بڑھ آیا, اس میں اتار چڑھاؤ ہے, اس کے پڑھنے میں مزہ آتا ہے, سمجھ ممجھ کچھ نہیں آتی ہے. لیکن قرآن کا کیا کمال ہے, پوری دنیا میں آئے ایسا معجزہ ہے جس کو ہر ایک سمجھ سکتا ہے. کوئی چائنیز ہو, کوئی جاپانی ہو, کوئی افریقی ہو, کوئی امریکی ہو, کوئی انڈونیشین ہو, کوئی فرانسیسی ہو, کوئی برٹش ہو, اور کوئی کشمیری ہو, اور کوئی پنجابی ہو, اور کوئی کسی زبان کا بولنے والا ہو, تھوڑی سی محنت کرے گا قرآن کو اسی طرح پڑھے گا جس طرح 1400 سال پہلے میرے اور آپ کے آقا حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا تھا. یہ کوئی کہنے کی بات نہیں, یہ حقیقت ہے. اور میں نے کہا کہ یہ آج میرے لیے سب سے زیادہ حیران کن بات ہے. میں نے کتنے دوستوں سے جھگڑا کیا, کہتے ہیں مفتی صاحب شاید آپ لوگوں کا دماغ نہیں کام کر رہا ہے, ابھی وہ سیاہی خشک نہیں ہوئی جس میں یہ لکھا گیا تھا, کتاب لکھی اسی وادی کے آدمی نے, قرآن پاک حفظ کرنا طوطے کی رٹ ہے, ابھی وہ کتاب کی سیاہی خشک نہیں ہوئی جس نے کہا تجوید کی کوشش کرنا اہم حقوق کی جنت میں پلنا ہے, یہ نہیں ممکن ہو سکتا ہے. ہماری زبان ٹیڑی, الماری کو المیر ایسے کر کے ہم بول سکتے ہیں, بولتے ہیں, ہم سیدھا کیسے پڑھیں گے قرآن کو. لیکن اللہ نے کچھ لوگوں کو کھڑا کیا. اللہ اکبر, آج الحمدللہ آپ کی وادی میں کشمیری بولنے والے, یہاں پیدا ہونے والے, یہیں پڑھنے والے, باہر بھی نہ جانے والے, اللہ کے کرم سے قرآن اس طرح پڑھ رہے ہیں جس طرح حرم کا امام پڑھتا ہے. یہ صرف کہہ نہیں رہا ہوں, میں آپ کی دعاؤں سے اللہ کی کرم سے 3 مرتبہ انٹرنیشنل اس طرح کے مقابلے میں بطور جج حاضری دے چکا ہوں. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں, پوری دنیا کا سال میں 1 مرتبہ مسابقہ ہوتا ہے قرآن پاک پڑھنے کا, اور سب کے سب جج عربی ہوتے ہیں, اور ایک لمبے زمانے تک عربی نہیں غیر عربی جیتتے رہے. بنگلہ دیشیوں کا اس پر قبضہ رہا, انڈونیشیوں کا قبضہ رہا, اور گزشتہ سال آپ کے ہندوستان کا بچہ 3rd نمبر پر آیا, عربوں کو پیچھے چھوڑ دیا, ایک بڑی لائن پیچھے کھڑی ہوئی عربوں کی, سب کو مات کر دیا اس نے. یہ قرآن کا کمال ہے, یہ کسی انسان کا کمال نہیں. میں اتنا میرے پاس وقت نہیں, اور آپ کے لیے ایک نیا نامانوسی باتیں کر رہا ہوں. آپ دیکھتے کہ جتنی نظمیں پڑھی جاتی ہیں ان کا ایک خاص انداز ہوتا ہے پڑھنے کا, اس کو اس انداز سے ہٹا کر نہیں پڑھا جا سکتا ہے, ایک خاص طریقہ ہوتا ہے, وہ اس فن کے ماہر سمجھ سکتے میری بات کو. اور میں آپ کو بتاؤں, دنیا کا بہت بڑا گویّا, دنیا کا پہلے نمبر کا گویّا گانے والا صرف قرآن کو سن کر کے ہی مان لیا ہے, اس نے کوئی ترجمہ نہیں سنا. اس نے کہا کہ جتنے گانے آج تک لکھے گئے سب کو پڑھنے میں دشواری آتی ہے, مگر یہ عجیب قسم کا قرآن ہے کہ جس طریقے سے چاہے ویسے پڑھ لے. کوئی عبد الباسط بن کر کے کھینچتا چلا جائے اور دریائے نیل کے کنارے پر بیٹھے اور قرآن کے ذریعے سے اس کی موجوں سے کھیلتا رہے, اور کوئی سدیس بن کر کے حرم کی فضا کو جھوم دے اور ایسا لگے کہ وہاں کا ہر ذرہ تلاوت کر رہا ہے,
हर कोने से ऐसा लग रहा है हर पत्थर कुरान की तिलावत कर रहा है। और अल्लाहु अकबर, शेख यासिर अद-दौसरी को आप तरावी में सुनो, ऐसा लग रहा है कान्नहु यंज़ुरु मिनस समाई अल-यौम, ऐसा लग रहा है कि आज वही उतर रही है। अल्लाहु अकबर, कोई जैसे चाहे वैसे पढ़ ले। अभी कारी सज्जाद साहब ने कहा हदर में चाहो वैसा पढ़ लो, तरतील में चाहो वैसा पढ़ लो, तदबीर में चाहो वैसा पढ़ लो, और मेरे जैसा कोई गला बैठा हुआ हो तो वो यूं ही पढ़ ले, उस पर मजा आता है। ये इंसानों का कोई कमाल नहीं है। बड़ी मेहनत से लोग नज़्में लिखते हैं जिसमें ज़ू काफिया नज़्म होती है। फ्रांस का एक बहुत बड़ा स्कॉलर और म्यूजिक का माहिर मान लाया और डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब ने लिखा है, उसने कहा कि मैं कुरान पाक चूंकि सुनकर ईमान लाया हूँ इसलिए मैं इसका तरीका सीखना चाहता हूँ। उन्होंने कहा ये मेरा फन नहीं है। एक कारी साहब के पास ले गए, इदा जा नसरुल्लाह वल फतह व रायतन नास यदखुलून फी दीनिल्लाह अफवाजा फसबह बिहमद रब्बिक वस्तगफिर इन्नहू काना तवाबा। जब ये सूरत उसने सुनी उसने कहा कमाल है, इसमें तो दो काफी है, एक काफिया वस्तगफिर सबह और दूसरा तवाबा अफवाजा। ये ज़ू काफिया अजीब सूरत है, ये जैसे चाहो वैसे पढ़ो। शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह ने इस पर लिखा सिर्फ पढ़ने का अंदाज, कभी कभी आदमी उठता है एकदम उठते चाहता है छोटी छोटी आयतें पढ़ो, या अय्युहल मुद्दस्सिर قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير। यूं पढ़ता चला जाए, बड़ा सर मारते हैं। कोई एक जुमला जिंदगी में लिख सकता है ऐसा कि यूं पढ़ो तो तब भी वैसा ही बन जाए, इधर से पढ़ो तब भी वैसा ही बन जाए। कुरान पाक के कितने जुमले यही, इधर से भी पढ़ो रब्बा का फकब्बिर, इधर से भी पढ़ो रब्बा का फकब्बिर। और कभी कभी कारी साहब को सांस लंबा और चाहते खींच कर पढ़ो, पर आया लंबी आयतें पढ़ ले, सूरह निसा पढ़, सूरह बकरा पढ़, अल्लाह अकबर। कभी कभी आदमी का दिल चाहता है कि ऐसे सांस तोड़ू कि बस जरा खिंचता चला जाए, तो वह नजम इला हवा मा गन्ना साहिबुकुम व मा गवा व मा यन्तिकु अनिल हवा। मेरे और आपके आका हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयत पढ़ी हरम में, ये सूरत पढ़ी, अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं पहली मरतबा ये सूरत पढ़ी गई ऐलानिया तौर पर, लेकिन क्या समा बन गया, मक्का के काफिर पीछे लाइन लगा करके खड़े हैं, कुरान के दुश्मन हैं, अगले दिन कसम खा करके गए थे कि कुरान नहीं सुनेंगे। मगर कुरान उसको कहते हैं जो सोने वालों को सोने नहीं देता है, जो खींचता है नहीं सोने दिया। एक भी उठा बिस्तर से, उसने कहा और कोई नहीं गया होगा मैं चला जाता हूँ, दूसरे ने कहा और कोई नहीं गया होगा मैं चला जाता हूँ, करते करते सारे आ गए। और जब आपने सूरह नजम पढ़नी शुरू की वो गुम हो गए, उनको पता ही नहीं वो क्या कर रहे हैं, यहाँ तक कि आप सूरत के आखिर में पहुंचे, आपने सजदा किया, वो बेसाख्ता ही सजदे में गिर गए। वो लोगों ने पूछा तुम्हें क्या हो गया, तुम्हारी मत मारी गई थी, खेल के कुछ पता ही नहीं चला, कोई जादू सा हो गया। والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع ان عذاب ربك لواقع। कोई पूछे जुबैर इब्न मुतरम पर क्या असर हुआ, उसने कहा मगरिब की नमाज में हबीब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सूरत पढ़ रहे थे जो والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور। आपने पढ़ा तो मेरे दिल में हलचल मची, लेकिन जब आपने कहा इन अज़ाब रब्बिका लवाक़िअ तेरे रब का अज़ाब अब गिरने वाला है, मुझे लगा कि मुझ पर बिजली गिरेगी, अभी अज़ाब गिर जाएगा मुझ पर, मैं घबरा गया, शायद जमीन फटने वाली है, शायद आसमान टुकड़े होकर के मुझ पर गिरने वाला है। क्या शान है कुरान की, पूरी दुनिया के इंसान जहां चाहे उसको उसी अरबी अंदाज में पढ़ सकते हैं। और मैं ही जानता हूँ मुझे आज कितनी खुशी हुई जब मैंने ये दे मंजर देखा, हाय हाय यहीं के लोग पढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पैदा होने वाले कश्मीरी बोलने वाले आज वो लोग आए। और मैं आपको खुशखबरी सुनाऊं, जिन्होंने ये किताब लिखी कुरान तोते की रत, अल्हम्दुलिल्लाह आज जगह जगह वो हिफ्ज की तरह से खोल रहे हैं,
جو یہ کہہ رہے تھے کہ تجوید کی مشق بے وقوفوں کی جنت میں پلنا ہے، آج وہ تجوید کی مشق کر رہے ہیں۔ یہ ان کا کمال ہمارا کمال نہیں، نہیں، یہ قرآن کا کمال ہے جو کھینچتا ہے۔ اللہ اکبر، عمر جیسے سخت انسانوں کو کیسے کھینچا؟ ابھی تو حضرت قاری صاحب، قاری احسان محسن صاحب سے آپ نے سنا نا کہ ان کو کس نے کھینچا، سورۃ طہٰ نے، مگر سیرت میں موجود ہے۔ حضرت عمر سے پوچھا آپ کو کس نے کھینچا، کہا میں بہت پہلے ٹوٹ چکا تھا۔ کہا کب ٹوٹے تھے؟ کہا ایک دن میں نے دیکھا آج کوئی نہیں جا رہا ہے، میں چپکے سے گیا اور حرم کے اندر داخل ہوا اور کعبہ کی دیوار اور پردے کے بیچ میں چھپ گیا۔ میں نے کہا آج میں دیکھتا ہوں کیسے پڑھیں، کیا پڑھتے کیا ہیں یہ۔ آپ تشریف لائے، آپ نے جو تہجد میں پڑھنا شروع کیا، الحاقہ ملحاقہ وما ادراک ملحاقہ کذبت ثمود وعاد بالقارعہ، مجھے ایسے لگ رہا تھا میرے دل کے ٹکڑے ہو رہے ہیں، میرے دل کے اوپر ہتھوڑے بج رہے ہیں، مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں زمین سے اٹھ گیا ہوں اور آسمان اور زمین کے بیچ میں لٹک گیا ہوں، معلق ہو گیا ہوں۔ جنات جیسی سرکش قوم، ایک ہی مرتبہ قرآن سنا، ایک ہی بات قرآن سنا، اللہ اکبر۔ قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآن عجبا عجبا یهدی للرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا۔ یہ چوکٹ پر گراتا ہے، یہ پیشانی پکڑ کر کے انسان کو بٹھاتا ہے۔ آج ہمارے لیے خوشی کی بات ہے اور حضرت مولانا یعقوب صاحب کے لیے مبارکبادی کی بات، انہوں نے اس کا افتتاح کیا ہے۔ اب انشاءاللہ یہ دور چل پڑا اور انشاءاللہ وہ دور دور نہیں ہوگا جب یہاں کے بچے بھی حرم جائیں گے اور وہاں کے مسابقے میں حصہ لیں گے، اور اس دور کو، شیطانی دور کو لوگ بھول جائیں گے جب کہتے تھے فلاں کرکٹ کے مقابلے میں گیا اور فلاں کبڈی کے مقابلے میں گیا اور فلاں اور کسی بدماشی کے مقابلے میں گیا۔ انشاءاللہ وہ دور آئے گا، لوگ فخر کریں گے، میں اس باپ کا، میں اس بیٹے کا باپ ہوں جس نے مکہ المکرمہ میں قرآن پڑھا ہے، جس کو عربوں نے کہا کہ واقعتاً تو پڑھ رہا ہے، لگ رہا ہے تو اجمی نہیں ہے، مرابی کے براہمن زدین۔ اقبال نے بھی کہا تھا میں برہمن کا بیٹا ہوں مگر میری سوچ تو دیکھو، اس کو کہیں گے یہ عجمی ہے مگر اس کے قرآن کو تو دیکھو، یہ قرآن اٹھاتا ہے، آئے ہائے، یہ قرآن بلندی تک پہنچاتا ہے۔ میرے پاس وقت نہیں ہے، کوئی انسان بننا چاہے، کوئی ادارہ بننا چاہے، بس قرآن سے جڑ جائے، یہ قرآن کی کرامت ہے، یہ انسانوں کو اٹھاتا ہے۔ کوئی کسی طور پر اس پر، اس کے ساتھ محنت کر لے، کسی طریقے پر بھی، اللہ اس کو چمکائے گا۔ البتہ میں جانے سے پہلے ایک دو گزارشات ضرور کروں گا، چونکہ ہم لوگ بھیڑ کھاتے ہیں، جس کی خاصیت یہ ہے کہ ایک بھیڑ کنویں میں گری تو سب گرتے ہیں۔ اب مجھے امید ہے انشاءاللہ یہ طریقہ چل پڑے گا۔ ہمارے یہاں جموں میں ایک ادارہ ہے دارالعلوم انویریہ، انہوں نے یہ شروع کیا، الحمدللہ یہاں پہنچا، اب یہ آگے لداخ تک جائے گا۔ مگر اس میں ہمیں دو تین باتوں کا خیال رکھنا ایک تو یہ کہ یہ قرآن صرف کوئی نمائش کی چیز نہیں ہے۔ میں گستاخی معاف ادب کے ساتھ عرض کروں گا، کتنے پڑھے لکھے لوگ آئے اور قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے، السلام علیکم، السلام علیکم، ہر یہ تو ٹھیک ہے، قرآن پڑھا جا رہا ہے۔ انا اخترتک، اے موسیٰ میں نے تجھے چنا ہے، فاستمع لما یوحا، کان لگا کر کے سن جو میں کہہ رہا ہوں، یہ اللہ کی وحی، اذا قری القرآن فاستمعوا له وانصتوا، جب قرآن پڑھا جائے اس کو غور سے سنو، چپ خاموش۔ یہاں تک کہ امام کے پیچھے اتنی بحث چھڑ گئی کہ باقی قرآن تو پڑھنے کی اجازت ہے ہی نہیں، کہ سورہ فاتحہ بھی پڑھے کہ نہ پڑھے، کیونکہ قرآن امام پڑھ رہا ہے اور قرآن کہہ رہا ہے انصتوا، چپ، اب نہیں کچھ تم بول سکتے ہو۔ یہاں نمائش کے طور پر کبھی نہ سنا جائے۔ دوسری ایک گزارش کرتا ہوں، جو پڑھنے والے حضرات ہیں ہمیشہ ڈرتے رہے ہیں، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں اتنی فضیلت بیان کی قرآن پڑھنے والے کی، وہاں ڈرایا کہ قیامت کے دن بڑا طبقہ جہنم میں جائے گا کہ وہ لوگ قرآن کو لوگوں کو سنانے کے لیے پڑھتے تھے، لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھتے تھے، اللہ کے لیے پڑھے، لوگوں کو مت دکھانا۔ ڈرتے رہے اس سے کہ کبھی آپ خیال بھی آ جائے، غیرت عشق میری مراہ نہیں گوارا کرتی، جس میں دھندلا سا نقش پا مل جائے،
اللہ کا قرآن پڑھیں آپ اور محتمیم صاحب کو خوش کرنے کے لیے اور کسی اور کو خوش کرنے کے لیے رب کعبہ کی قسم، اگر ایسا تصور بھی آ جائے گا آخرت تو آخرت دنیا میں ذلیل ہو کر رہیں گے، ایسا کبھی نہ آنے دے خیال۔ ایک تیسری گزارش، یہ قرآن ہے گانا نہیں ہے، میں نے آتے ہی کئی لوگوں سے کہا، پھر میں نے مولانا یعقوب صاحب سے کہا، میں بری ہونا چاہتا تھا اس لیے میں نے کہا یہ سونڈ کا کیا نظام ہے، یہ گانا گایا جا رہا ہے، یہ تو بمبے کے ہیرو نے یہ سونڈ کا سسٹم رکھا ہے، ہم اللہ کے حبیب پر ایمان لائے ہیں، ہم مصریوں کے داڑھی منڈے قاریوں پر ایمان نہیں لائے ہیں، ان کو دیکھا وہ ایسا یہ ایکو والا کر رہا ہے تو انہیں ویسے لگا دیا، یہ بڑا پاگلوں والا کام ہے، یہ کون سا طریقہ ہے بھائی؟ قرآن پڑھا جا رہا ہے بھائی، اس کے لیے بس صاف سی وہ آواز رکھو جس سے جیسا پڑھا جا رہا ہے ویسا سنا جائے، یہ تو گانے کی آواز آ رہی ہے، اس میں دیکھو میری آواز بھی ٹکرا رہی ہے، ہو رہا ہے، یہ بہت بڑی بدقسمتی کی بات ہے، اصل میں بدقسمتی سے بس چونکہ بھیڑ کھانے والی قوم ہے، جیسا دیکھا ویسے چل پڑے، لیڈروں کو دیکھا اسٹیج اوپر تعریف ہی شروع ہوگی مولویوں کی، چونکہ وہ تعریف کرتے، ارے بابا جب اللہ کے نام لیا جا رہا ہو صرف اس کی تعریف ہو، کسی دوسرے کے نہیں، اللہ کے قرآن کو پڑھا جا رہا ہے، تغنی بالقرآن سے سختی سے منع فرمایا، اس کو گایا نہ جائے اور یہ ساؤنڈ سسٹم بھی نہ ہو۔ ایک چوتھی گزارش، یہ تو میں نے بہت درد سے بہت جگہ کہا لیکن مجھے لگتا ہے کہ شاید بس مت ماری گئی، سمجھ میں نہیں آتی بات، وہ یہ کہ جتنے لوگ آپ کو سن رہے ہیں ان کو سنایا جائے، لیکن آپ کی وادی میں میں جہاں پہنچتا ہوں وہاں سننے والوں کو نہیں سنایا جاتا ہے، جو محلے کے بیت الخلاء میں بیٹھے ہیں ان کو سنایا جا رہا ہے، جو بیچارہ کوئی بیمار لیٹا ہوا ہے چارپائی پر اور سخت پریشان ہے کہ مجھے کوئی آواز نہ آئے، اس کو سنایا جا رہا ہے محلے میں شور، اس سا طریقہ ہے یار، ہم اس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں جن کے ایک ایک صحابی کو کہا یہ نمونہ، کہ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نمونہ ہمارے سامنے نہیں ہے، مسجد نبوی میں ایک آدمی زور زور سے بیان کرتے تھے، فرمایا جمعہ کے بعد میرے سونے کا وقت ہے، آپ اتنا زور سے لگاؤ، اتنا زور سے بولو کہ آپ کے سامعین سنیں، آپ مجھے کیوں سناتے ہو؟ انہوں نے بات نہیں مانی، دوسرے جمعے کو پھر جوش آ گیا، تیسرے جمعے کو پھر منع کیا، پھر جوش آ گیا، انہوں نے حضرت عمر سے شکایت کی رضی اللہ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بلایا کون ہو؟ کہا فلاں گاؤں کا ہوں، فرمایا اگر مدینہ کے ہوتے تم کو کوڑے لگاتا، تمہارے سامنے جتنے لوگ سن رہے ہیں ان کو کیوں نہیں سناتے ہو، دوسروں کو کیوں ستاتے ہو؟ اللہ بس سمجھ عطا فرمائے، یہ کوئی حوصلہ پست کرنے والی بات نہیں، میں کہہ رہا ہوں میں اتنا خوش ہوں کہ خوشی کے مارے میرا سینہ پھٹا جا رہا ہے، لیکن ایک اور آخری بات، ہم قرآن پاک بہترین پڑھیں شاندار پڑھیں لیکن یاد رکھیں وہ کیفیت پیدا کرنے کی کوشش کریں، اذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا یبکون ویزیدہم خشوعا، ہائے ہائے آپ کیسا کرتے تھے، وتوکل علی العزیز الرحیم، اس مالک پر بھروسہ کر، الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین، اس رب پر بھروسہ کر جو تیرے چلنے پھرنے کو دیکھتا ہے، تیرے اٹھنے کو دیکھتا ہے، اور جب تو سجدہ کرنے والوں کے بیچ میں چلتا ہے کہ کون کس طرح پڑھ رہا ہے، اس وقت تیرا رب تجھ کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اور آپ کس کو دیکھ رہے ہیں؟ ابو بکر صدیق پڑھتے ہیں ذرا آہستہ، فرمایا ارفع، تھوڑا سا اونچا کر لو ابو بکر، حضرت عمر زور سے پڑھتے ہیں، فرمایا عمر اخفض شیئا، تھوڑا سا پست کر لو آپ، وتقلبک فی الساجدین، ہم وہ کیفیت پیدا کرنے کی کوشش کریں، اور اس کے لیے میرے قراء حضرات سے گزارش ہے کہ آپ مصریوں کے بجائے حرم کے اماموں کو سنا کریں، انشاءاللہ اس سے ہمارے معاشرے میں ایک بہتر تبدیلی آئے گی، دیکھو کیسے وہ قرآن پاک پڑھتے ہیں، اللہ نے بعض لوگوں کو ایسی توفیق دی ہے کہ قاری صاحب قرآن گزشتہ سال میں نے پڑھا، ایاک نعبد و ایاک نستعین پر پہنچے، آگے پڑھا ہی نہیں جاتا ہے، بار بار پڑھنا کوشش کرتے پھر ان کو ہچکیاں لگ جاتی ہیں، پھر پڑھا ہی نہیں جاتا ہے، حضرت عمر یاد آ گئے، ادھر شمس کبرت وادھر نجوم انقدرت وادھر الجبال سیرت، یہ سورت پڑھ رہے تھے فجر کی نماز میں، علمت نفس ما احضرت، جب یہ سب کچھ ہوگا کیا ہوگا، فرمایا انسان کو پتا چلے گا یہاں کیا لے کر آیا محشر کے لیے، بس ہچکی لگ گئی، آگے پڑھا نہیں گیا، ابن کثیر نے فرمایا
15 दिन तक बीमार रहे, लोग ताजियत के लिए आते थे मगर किसी को मालूम नहीं था कि बीमारी क्या है। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। क्लिक करें बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले।